سکھر شہر میں بہت سے تاریخی مقامات موجود ہیں جن میں بکھر کا قلعہ، لینس ٹاؤن پل، میر معصوم شاہ کا مینار اور سات سہیلیوں کا مزار قابل ذکر ہیں۔ ان تاریخی مقامات کو دیکھنے کے لیے لوگ دور دراز سے آتے ہیں، لیکن مناسب دیکھ بھال نہ ہونے کی وجہ سے ان قدیم تعمیرات کی حالت انتہائی خراب ہو چکی ہے۔ مخدوش حالت دیکھ کے افسوس ہوا کہ یہ ہسٹوریکل پلیس ہیں، ہمارا اثاثہ ہیں، یہ ساری جگہیں جو ہیں، اگر ہم سب مل کے خیال رکھیں اس کا مینٹیننس کا تو یہ میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ مشہور ہو سکتی ہیں دنیا میں اور زیادہ ہی۔ پاکستان کے کچھ شہروں میں یونیسکو اور دیگر بین الاقوامی اداروں کی مد سے تاریخی مقامات کو محفوظ کیا جا رہا ہے، لیکن سکھر میں ایسا نہیں ہو رہا۔ کچھ سیاحت کے شوقین افراد ہزاروں میل کا سفر طے کر کے سکھر صرف ان مقامات کی سیر کے لیے آتے ہیں، لیکن گائیڈ نہ ہونے کی وجہ سے ان کی معلومات میں اضافہ نہیں ہوتا۔ میں کراچی سے آیا ہوں یہاں پر دیکھنے کے لیے۔ دیکھیے ایکسائٹمنٹ تو بہت ہوئی ہے، چونکہ ہمارے کراچی میں اس طرح کے مقامات بہت کم ہوتے ہیں، لیکن ایک چیز کی کمی ہے کہ یہاں گائیڈ نہیں ہے کوئی بتانے کے لیے ہمیں یہاں پہ، تاکہ ہمیں یہاں کی تاریخ بتا سکے، اس کی ڈیٹیل بتا سکے۔ محکمہ اوقاف اور آثار قدیمہ کے کسی بھی افسر یا عملے نے بارہا رابطہ کرنے کے باوجود وائس آف امریکہ کو انٹرویو دینے سے گریز کیا۔ معصوم شاہ منارے کی بات کی، میں دو مرتبہ لکھ چکا ہوں اس ادارے کو کہ آپ بھیجیں، میں وزٹ کروں، انجینئر کو بھیجیں، انجینئر نہیں آتا۔ چھ آدمی ٹوٹل کام کر رہے ہیں، مسالہ بنا رہے ہیں اور جھریوں کو بند کر رہے ہیں، 2.5 کروڑ کا کام ہے۔ سکھر کے یہ تاریخی مقامات اپنے اندر صدیاں سمیٹے ہوئے ہیں، لیکن ان کی حالت جس تیزی سے بگڑ رہی ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ قیمتی ورثہ پاکستان کی پہچان بننے سے پہلے ہی مٹی کا ڈھیر بن جائے۔ کرن مرزا، اردو وی او اے، سکھر۔